نسبتوں کے امین ہیں، نسبتوں کی عزت اور قدر کرنا جانتے ہیں۔ یہ بات ہمیں معلوم ہے کہ نسبت خاک کے ذروں کو رشک آفتاب بنا دیتی ہے۔ آپ ذرا غور کیجئے کہ وضو کا پانی بچا ہوا کھڑے ہو کر پینے کا حکم ہے۔ ذرا سوچئے، آخر وضو کے بچے ہوئے پانی کو کھڑے ہو کر کیوں پی رہے ہیں؟ جو بابرکت پانی تھا وہ تو وہ تھا جس نے ہمیں پاک اور صاف کیا ہے، بابرکت پانی تو وہ تھا جس نے ہمیں نماز کے قابل بنایا ہے، بابرکت پانی تو وہ تھا جس نے ہمیں قرآن کریم چھونے کے قابل بنایا ہے، وہ پانی جس نے ہمیں پاک اور صاف بنایا، نماز اور تلاوت قرآن کے قابل بنایا، وہ تو کب کا بہ چکا ہے۔ ہم بچے ہوئے پانی کو کھڑے ہو کر پی رہے ہیں۔ بات اصل یہ ہے، اصل نے احسان کیا تھا، صلہ نسل کو مل رہا ہے۔ اصل نے احسان کیا تھا، صلہ نسل کو مل رہا ہے۔ اس پانی نے ہمیں وضو کے قابل بنایا تھا، اور جو پانی وضو سے بچا تھا وہ اسی کا حصہ تھا، اسی لیے ہم کھڑے ہو کر اس کی عزت اور تعظیم کر رہے ہیں۔ کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ نسبت
خاک کے ذروں کو لشک آفتاب بنا دیتا ہے تو عزیزان من بزرگوں کی منقبت چل رہی ہے نسبتوں کی بات ہو رہی ہے یہ نسبت ہمیں دنیا میں بھی چار چاند لگا دے گی اور آخرت فردوس کا حقدار بنا دے گی انہی